बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें आपके सामने रखनी है। इस वक्त पंजाब असम्बली का इजलास जारी है। हो सकता है वीडियो जब तक आप तक पहुंचे इजलास हो चुका हो। अरकान ने हलफ उठाना है। पंजाब असम्बली के बाहर क्या तमाशा लगा और किस किस्म के अहकाम जारी किए गए, लिस्टें किसने बनाई थी, मियां असलम इकबाल साहब के हवाले से डीआईजी ऑपरेशन ने क्या कहा, ये सारी चीजें इसके ऊपर हम मुकम्मल तफसील के साथ गुफ्तगू करते हैं। लेकिन इससे पहले कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें और भी हैं, वो आपके साथ पहले डिस्कस कर लेते हैं। रात इमरान रियाज साहब को गिरफ्तार किया गया था। इवन के खुद सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रहा है कि इमरान रियाज बाहर निकल कर आए और उन्होंने गिरफ्तारी दी, लेकिन उसके बावजूद जो लोग मौजूद थे, एंटी करप्शन के थे, पुलिस थी और बाकी लोग भी उसमें मौजूद थे, वो खुद जानबूझकर उन्होंने चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। एक किस्म की तजलील की गई, गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद आज जुडिशियल मजिस्ट्रेट इमरान आबिद साहब की अदालत में इमरान रियाज साहब को पेश किया गया। 1 घंटा तक इमरान रियाज साहब ने दलाइल दिए। इल्जाम उनके ऊपर यह था कि उन्होंने एक थराबी झील का ठेका औने पौने दामों लिया। हालांकि इमरान रियाज ने आज वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया और 1 घंटा उन्होंने बड़े जबरदस्त किस्म के दलाइल दिए। उन्होंने ये कहा कि जो गुज़श्ता ठेका था वो 1 करोड़ और कुछ लाख रुपए का था, जबकि जो हमने ठेका लिया है वो 4 करोड़ से जायद का है। तो इसमें औने पौने दामों वाला तो बात ही खत्म हो गई। अच्छा, इसके अलावा हामिद मीर साहब हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इमरान रियाज की गिरफ्तारी के हवाले से ये ट्वीट किया, ये दावा किया कि मरियम नवाज साहिबा की ईमा के ऊपर इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया। आप देखें, अभी से मरियम नवाज साहिबा जो है उन्होंने हलफ नहीं उठाया, आज तकरीब है, हलफ उठाएंगी, उसके बाद फिर वजीर आला बनेगी, लेकिन अभी से इंतकाम की जो सियासत है उसका बाकायदा आगाज हो चुका है। अब इसको किस नहज तक लेकर जाएंगे, ये 13 करोड़ आवाम की किस्मत का फैसला नहीं करेंगे। इन्होंने उन लोगों से इंतकाम लेना है जिन्होंने शरीफ खानदान की करप्शन को अया किया और लोगों तक पहुंचाया कि ये लोग करप्ट हैं। ये उनसे इंतकामी कार्रवाई का आगाज कर रहे हैं और इसी को आगे लेकर चलेंगे। अच्छा, इसके साथ एक और बड़ा धमाका जो रात तहरीक इंसाफ ने किया, वो IMF को खत लिखा गया। अच्छा, उस खत के हवाले से जो खसूसन जो बड़े बड़े पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है वो ये तनकीद कर रहे हैं कि ये कौमी सलामती है, किसी दूसरे को मुदाखलत की जरूरत नहीं है, ये कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वो कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब सवाल ये पैदा होता है, रात इसके ऊपर बैरिस्टर अली जफर ने एक प्रोग्राम के थ्रू, फहद हुसैन साहब का प्रोग्राम था मेरे ख्याल में, उसमें वाज़ेह तौर पर ये सारी चीज डिटेल के साथ बताई है कि ये खत लिखने का मकसद क्या है। असल में इस चीज को समझने की जरूरत है। बैरिस्टर अली जफर ने यही कहा है और खत असल में है ही यही, क्योंकि जब भी IMF पाकिस्तान को कर्ज देता है तो उसमें कुछ शराइत होती हैं, ये शराइत वो कहता है कि आपने पूरी करनी है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये खत लिखा है कि हुजूर वाला, जो आपकी शराइत है उन शराइत में एक चीज ये भी रखें कि जो हल्के जिनमें धांधली की गई है उनके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए और शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। इसमें अच्छी बात है, इसमें कोई कबाहत नहीं है। हर पाकिस्तानी ये चाहता है कि उनके हक के ऊपर डाका ना मारा जाए, तहकीकात होनी चाहिए। अब देखिए, आज पंजाब असम्बली का इजलास हो रहा है। जिन लोगों को हमने मुंतखब ही नहीं किया वो पंजाब असम्बली में जाकर हमारा हक जो है वो कैसे मानेंगे, या हमें हमारी क्या सोचेंगे। जिनको हमने मुंतखब नहीं किया, जिनको ये पता है कि अवाम ने हमें वोट नहीं दिया, तो वो अवाम का कैसे सोचेंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खत लिखना बनता था और मेरे ख्याल में ये बहुत ही अच्छा काम है। अच्छा, साथ आपको ये भी बता दें कि आज सलमान अकरम राजा साहब का जो हल्का है, जिसमें उनका यह दावा है कि 50 से 80 हजार की लीड थी मुबैना तौर पर, सलमान अकरम राजा साहब ने ओन चौधरी साहब को दिया है। इलेक्शन कमीशन ने आज इस दरखास्त को मुस्तरद कर दिया है और इलेक्शन ट्रिब्यूनल को यह दरखास्त भेजी है। साथ ये भी आपको मैं बताता चलूं कि 2013 के अंदर जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल को दरखास्तें दी गई थी उनके ऊपर आज तक फैसला नहीं हुआ। इलेक्शन ट्रिब्यूनल को भेजने का मकसद सिर्फ यही है कि यह दरखास्तें उसमें पड़ी रहें, ये टिनोर भी खत्म हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा। हम सिर्फ ये दलील पेश कर सके कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल को ये दरखास्तें भेज दी हैं, हालांकि इसका कोई असर नहीं होगा। अब जाहिर है अगले माह जो है IMF ने पाकिस्तान के अंदर आना है, उन्होंने तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात भी करने हैं और तहरीक इंसाफ ने यही मुतालबा उनसे करना है कि हमने आपको बाकायदा खत के थ्रू आपको आगाह किया था, आपको बताया था, आपसे मुतालबा किया था कि अगर आपने पाकिस्तानी अवाम का मैंडेट का ख्याल रखना है और आप ये चाहते हैं कि जो मुंतखब हुकूमत है
ان کے ساتھ آپ چلیں تو پھر یہ تو حکومت منتخب ہی نہیں ہے. تو اس کے اوپر ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف نے اپنے حصے کا کام کر دیا ہے. یعنی لیگلی طور پر جو لیگل پلیٹ فارم ہے ان کے اوپر ایون کہ جو پریس کانفرنس کی گئی تھی جس میں انٹرنیشنل میڈیا کو بلا کر فارم 45 دکھائے گئے تھے وہ بھی اس چیز کا شاخسانہ ہے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کوئی بھی اپنا لیگل پلیٹ فارم نہیں چھوڑ رہی, لیگل پلیٹ فارم کے اوپر اپنی جنگ جاری رکھی ہوئی ہے. اچھا, اس کے ساتھ آج ہم اپنے اصل ٹاپک کی جانب آتے ہیں. پنجاب اسمبلی کا اجلاس اس وقت جاری ہے. ہو سکتا ہے جب تک یہ ویڈیو آپ تک پہنچے اجلاس ختم ہو چکا ہو. آج جو نو منتخب اراکین ہیں پنجاب اسمبلی کے وہ حلف اٹھائیں گے, اور اس میں جہاں تک مجھے پتا چلا ہے کچھ ذرائع نے یہ چیز بتائی ہے کہ بیسیکلی لسٹیں بنائی گئی ہیں. اس لسٹوں کے اندر نام درج ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو پنجاب اسمبلی میں اراکین منتخب ہوئے, ان کو گیٹ کے اوپر گرفتار کیا جائے گا. ایون کہ آج سخت, یہ بڑی سختی ہے گیٹ کے اوپر. اس سے پہلے ہوتا یہ تھا کہ صحافی حضرات بھی گیٹ نمبر 1 سے گزرتے تھے, جو اراکین تھے وہ بھی گیٹ نمبر 1 سے گزرتے تھے. آج صرف اراکین کو گیٹ نمبر 1 سے گزرنے کی اجازت ہے, باقی صحافیوں کے لیے متبادل راستہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے. تو لسٹیں تیار ہیں. ان لسٹ میں پولیس جو ہے وہ یہ دیکھتی ہے کیا اس بندے کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے یا مسلم لیگ نون سے ہے. اگر مسلم لیگ نون سے ہے تو ٹھیک ہے, ان کو جانے دیتے ہیں. اگر تحریک انصاف سے ہے تو ان سے لڑائی جھگڑا بھی کیا جاتا ہے, ان کو اشتعال دلوانے کی بھی کوشش کی جاتی ہے. مختلف ویڈیو سامنے آ چکے ہیں, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کوشش کی جاتی ہے کہ ان کی فیملی کو بھی روکا جائے, ان کو بھی روکا جائے تاکہ یہ اندر جا ہی نہ سکے. اندر جا کر وہ منتخب جو اراکین ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ حلف اٹھائیں, بات ختم ہو جائے, اور اس کے بعد پھر اگلا پروسیس جو ہے وہ شروع ہوگا. کیونکہ اس کے بعد کل کے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا. آج جو سابق ڈپٹی اسپیکر ہیں جو اس وقت بھی موجودہ ہیں بلکہ سبطین خان صاحب, وہ صدارت کریں گے اور باقی جو اراکین ہے وہ اپنا حلف اٹھائیں گے. اس کے بعد پھر اتوار کو مریم نواز سے حلف اٹھائیں گی. اچھا, اس کے مقابلے میں تحریک انصاف کے جو نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب تھے میاں اسلم اقبال صاحب, جن کو پشاور ہائی کورٹ نے راہداری ضمانت دے رکھی ہے. یعنی بالکل پشاور ہائی کورٹ کی طرح وہ بھارت میں ہے, یورپ میں ہے, پاکستان کی ایک ہائی کورٹ نے ان کو ضمانت دے رکھی ہے. لیکن اس کے باوجود جب آج ڈی آئی جی آپریشن سے یہ سوال پوچھا گیا کہ میاں اسلم اقبال صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے احکامات جو ہے وہ مکمل ہیں, کیونکہ ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جب وہ آئیں گے تو ان کو گرفتار کیا جائے گا, تو اس کا انہوں نے واضح طور پر جواب دیا اور یہ کہا کہ میاں اسلم اقبال صاحب کی حفاظتی ضمانت کے جو کاغذات ہیں وہ ہمارے تک نہیں پہنچے. مطلب یہ ہے کہ ان کو گرفتار کرنے کے انتظامات مکمل ہیں اور ان کو گرفتار کیا جائے گا. نہ صرف ان کو کیا جائے گا, جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے ذرائع سے یہ پتا چلا ہے کہ لسٹیں تیار ہیں. ان لسٹ بیسیکلی مدعا یہ بنایا جائے گا کہ 9 مئی کے مقدمات میں یہ لوگ ملوث ہیں. یعنی ظاہر سی بات ہے پاکستان تحریک انصاف پوری اس میں ملوث پائی جاتی ہے کیونکہ الزام یہی ہے. تو اب ظاہر ہے ان میں کوئی کارکن آئے گا, کوئی اس میں رکن پنجاب اسمبلی ہوگا, جو بھی ہوگا ان کو گرفتار کیا جائے گا. کیونکہ اندر جو ہے تماشا ہے وہ مسلم لیگ نون نے لگانا ہے. مسلم لیگ نون کے اراکین جو ہے وہ منتخب ہوں گے, وہ حلف اٹھائیں گے, مریم نواز سے حلف اٹھائیں گی. ابھی کچھ دیر پہلے مریم نواز صاحب نے پارلیمانی اجلاس وہاں پہ طلب کیا, اس کی صدارت کی, اس کے بعد حلف اٹھائیں گے اور سارا تماشا جو ہے یہ شروع رہے گا. یہ صورتحال ہے. اب اس وقت بھی پنجاب اسمبلی کے باہر جو قیدیوں کی وین ہے وہ موجود ہے اور بے شمار پولیس اہلکار تعینات ہیں. سخت سیکیورٹی کے اندر پنجاب اسمبلی کو گھیرا ہوا ہے. صرف مقصد یہ ہے کہ کہیں تحریک انصاف کے زیادہ اراکین پنجاب اسمبلی کے اندر نہ پہنچ جائیں, ان کے کارکن اندر نہ پہنچ جائیں, ان کو باہر روکا جائے. یہ ہے انتقام کی سیاست جس کا باقاعدہ آغاز ہے. اور اس کے علاوہ آج عمران خان کے اوپر 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس تھا احتساب عدالت کا, اس میں آج قوی امکان ہے کہ فرد جرم خان صاحب کے اوپر عائد ہو جائے گا. نہ صرف خان صاحب کے اوپر ہوگا بلکہ بشرا بی بی کے اوپر بھی ہوگا. سب جیل بنی گالہ سے بشرا بی بی کو ذرائع سے یہ پتا چلا ہے اڈیالہ جیل جو ہے منتقل کیا جائے گا, اور اس کے بعد پھر جو حکم نامہ ہے وہ سنایا جائے گا. نہ صرف اس میں سنایا جائے گا بلکہ اس کے علاوہ 9 مئی کے مقدمات میں بھی بھرپور تیاری کی جا رہی ہے خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد کرنے کی. کیونکہ 2 لوگوں نے 164 کا بیان, واسق قیوب اور عمر تنویر بٹ نے جو 164 کا بیان ہے وہ ریکارڈ کرا دیا ہے. اب 164 کا بیان ریکارڈ کرانے کے پیچھے جو سٹوری ہے وہ یہی ہے کہ اس سے اگلا پروسیس صرف یہی ہوگا کہ عمران خان کے اوپر 9 مئی کے مقدمات میں ان کو مجرم ثابت کر کے ان کو سزا دلوا دی جائے. پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اور بہت سی چیزیں ہیں, اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.